अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नॉवल लवर। तो फ्रेंड्स, आज जो है वो हम हाया नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं। तो नावल स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबका बहुत बहुत जो है वो शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जो आपने इतनी ज़्यादा दुआएं की। तो आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और एक बात, ये नावल का एंड होने वाला है, और आप जो भी नावल चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट रीड करूं तो काइंडली मुझे कमेंट कर दीजिएगा, वरना नेक्स्ट पार्ट जो है वो मैंने सुबह जो है उसको शूट कर लेना है। और बाद में अगर आप बोलेंगे तो वो फिर नावल इस नावल के बाद ही आएगा जो मैं नेक्स्ट स्टार्ट करूँगी। तो जो भी आप नावल चाहते हैं कि मैं रीड करूँ उसका जो है वो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, ताकि उस नावल को मैं डाउनलोड कर लूँ और मैं देख लूँ कि नावल कैसा है। क्योंकि अगर आप नहीं बताएंगे तो फिर जो मेरे पास नावल पड़े हुए हैं मैं उन्हीं में से कोई एक नावल जो है वो रीड कर दूँगी। तो चलिए फिर लास्ट पार्ट की तरफ आते हैं। 2 बजे से अब 7 बजने को आए थे। हाया कमरे से नहीं निकली थी। हमज़ा थाने से अभी वापस आया। हाया किचन में नज़र नहीं आई तो वो भी ऊपर आ गया। वो बेड पर मुंह पर दुपट्टा लिए पड़ी थी। हमज़ा ने इसे देखा, फिर ड्रेसिंग के सामने जाकर रेस्ट वॉच उतारने लगा। फ्रीहा मिली थी, कह रही थी रात का खाना हम इनकी तरफ खाएं। वो सेब खोलकर अब शर्ट देख रहा था। सो रही हो? वो पीछे मुड़ा। 8 बजे तक निकलेंगे हम, तुम देख लो कपड़े वगैरह, फिर पहनने में भी आधा घंटा लग जाएगा। एक शर्ट और जीन्स निकालकर इसने बेड पर उछाली। हाया नहीं हिली। वो मुतवासी सा एक घुटना बेड पर रखकर इस पर झुका। हाया, वो इसके चेहरे से दुपट्टा हटाकर इसका बाजू हिला रहा था। हाया ने डर कर आंखें खोली, मगर हमज़ा का हाथ वहीं रुक गया। तुम्हें तो बुखार है? इसका जिस्म वाकई ही तप रहा था। हमज़ा ने बगौर इसके चेहरे का जायज़ा लिया। चेहरे पर आंसू खुश्क हुए पड़े थे और आंखें सुर्ख थीं। तुम रो रही थी, मगर क्यों? वो अभी भी वैसे ही झुका हुआ था। हाया बेड का सहारा लेकर उठी और कान से टेक लगाई, मगर हमज़ा बददस्तूर इसे ही देख रहा था। मैं ठीक हूँ, वो बमुश्किल बोल पाई। हमज़ा ने इस बात में सर हिलाया। आ रहा है नज़र। वो ड्रेसिंग की तरफ मुड़ा, फर्स्ट ईयर बॉक्स में से एक गोली निकाली और साइड में पड़े जग में पानी गिलास में डाला और वो गोली हाया को दे दी। तुम आराम करो। हाया ने गोली पानी के साथ अंदर उतारी और गिलास वापस इसे पकड़ाया। मैं फ्रीहा से माजरत कर लूँगा। मेरे कोने में पड़कर ना रोने वाली बीवी रो रो कर बुखार में तप रही है। अब इसने गिलास हाया के हाथ से थामा और बेड से उतरा। आई बड़ी बुखार में तपती हाया के कानों में वाजिया सुना और माथे पर बल पड़ गए। बदतमीज़, ये छोटा सा चौकोर कमरा था जो स्क्लैन मैंशन का ड्राइंग रूम था। हमज़ा हाथ सोफे की पुश्त पर फैलाए, टांग पर टांग धरे, टी शर्ट और इस पर ब्लेंस पहने सामने बैठे स्क्लैन की बात सुन रहा था, जो इससे किसी फायरिंग से होने वाले हादसात का तज़किरा कर रहा था। हमज़ा महज मुस्कुराने और सर हिलाने पर उकता रहा था। हमज़ा, तुम हमारे दोस्त हो लेकिन खिंचे खिंचे रहते हो। स्क्लैन ने कबाब की ट्रे हमज़ा की तरफ बढ़ाई और हमज़ा ने एक कबाब उठाते शुक्रिया किया। क्या है ना स्क्लैन साहब, बंदा सियासतदानों से जितना दूर रहे बेहतर है, वरना ये अपने साथ आपको भी ले डूबते हैं। वो मुस्कुराते हुए कह रहा था और स्क्लैन ने कहकर लगाया, स्मार्ट बॉय। अल्हम्दुलिल्लाह। कबाब मुँह में रखते इसने खुदा का शुक्रिया अदा किया। स्क्लैन ने मूँछों को ताव दिया, पर यह नकली खुसरों के ग्रोह की खबर मैंने ही तुम्हें दी थी। वो बददस्तूर अपनी मूँछें एक तरफ से घुमा रहा था। हमज़ा ने चाय का कप मेज़ पर रखा और दोबारा टांग पे टांग जमाई। जी, और ये भी जानता हूँ कि ये ग्रोह आपके हरीफ के कोई करीबी चला रहे हैं। आपने इसको नीचा दिखाने के लिए ये सब किया। वो इत्मीनान से बोला तो स्क्लैन की मुस्कुराहट और गहरी हुई। ये जो तुम हमसे एक कदम आगे रहते हो ना, मुझे अच्छी लगती है। वो इसी सराहने के अंदाज में हमज़ा ने सर को खाम किया। शुक्रिया। अब बताओ बीबी हाजिन को कब रिहा कर रहे हो? स्क्लैन ने एक और साबित कबाब मुँह में देखते हुए पूछा और हमज़ा की मुस्कुराहट सिमटी। इसका फ़ैसला अदालत करेगी। वो यकदम संजीदा नज़र आने लगा। मैं फ़ैसला कर रहा हूँ, इसे छोड़ दो। स्क्लैन ने कबाब की प्लेट की तरफ इशारा करते हुए इत्मीनान से कहा और हमज़ा के चेहरे पर मुस्कुराहट वापस आई। तो ये काम था जिसके लिए आप इतनी जल्दी मचा रहे थे, मगर अफसोस स्क्लैन साहब, इसका फ़ैसला अदालत करेगी। हमज़ा, मुझे कल वो आज़ाद चाहिए। वो बड़े काम का बंदा है या बंदी है, वॉट एवर।
ثقلین نے ہوا میں ہاتھ مارا۔ مجھے وہ آزاد چاہیے کل۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے آگے کو جھکا۔ حمزہ نے صوفے کی پشت سے ہاتھ ہٹایا اور اسی کے انداز میں آگے جھکا۔ میں بتا چکا ہوں، اس کا فیصلہ عدالت کرے گی۔ کس کس کو مارو گے حمزہ؟ ثقلین مسکراتے ہوئے سیدھا ہوا۔ حمزہ نے نہ سمجھی کے انداز میں اسے دیکھا۔ مطلب واضح ہے بیٹا، پہلے اپنی مگھیتر، پھر ماں باپا اور یہ بائی، کس کس کو مارو گے؟ اور وہ حمزہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا۔ چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ حمزہ کو لگا جیسے کسی نے اس کے سینے میں برچھی اتار دی ہو۔ وہ یکدم بہت سنجیدہ نظر آنے لگا۔ چہرے کا تناؤ بڑھ گیا۔ آپ مجھے دھمکی دے رہے ہیں؟ نہیں، اصلیت بتا رہا ہوں، تمہاری بیوی بہت معصوم ہے۔ کی انگلیاں صوفے کی پشت میں دوسی چلی گئیں۔ سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ میں نے کسی کو نہیں مارا، وہ بمشکل بول پایا، اور ثقلین نے کہکا لگایا۔ آف کورس تم نے نہیں مارا، مگر ذمہ دار تم ہو۔ تمہاری فضول کی ضد ان اب کی آواز کرخت ہو گئی۔ حمزہ کے گلے میں گلٹی ابھر کر ابھری، آنکھوں میں خون اترنے لگا۔ اس نے 2 انگلیوں سے کن پٹی کو سلاخا۔ مجھے وہ بی بی خاجن کل باہر چاہیے، ورنہ انجام کی ذمہ دار ہمیشہ کی طرح تم ہوگی۔ وہ اپنی قمیض جھاڑتا ہوا کھڑا ہوا۔ قاتل! آخری الفاظ حمزہ کے کانوں میں گئے اور وہ تیز قدم اٹھاتا گاڑی تک آیا۔ قاتل! الفاظ گونجنے لگے۔ قاتل! حیا آج کمرے سے باہر نہیں نکلی۔ ظہر ہونے میں ابھی وقت تھا، اس کی طبیعت سنبھلی۔ وہ نیچے آئی، کچن کا چکر لگایا۔ وہاں باہر سے منگوائے کھانے کے ڈبے تھے۔ ایسے ہی ڈبے اس کے میز پر اوپر کمرے میں بھی پڑے تھے، جو یقیناً حمزہ اس کے لیے رکھ کر گیا تھا، اس کا خیال رکھ رہا تھا۔ حیا مسکرائی اور لاؤنج میں آ کر کھڑی ہوئی۔ حمزہ کو 11 بجے ثقلین کی طرف جانا تھا۔ وہ جانتی تھی بھوک کا احساس بڑھنے لگا تو اپنے لیے ٹوسٹ بناتے ہوئے وہ کچن میں آئی۔ گھڑی کی سوئیاں آہستہ آہستہ فاصلہ طے کرنے لگیں۔ 12 سے 1، 1 سے 2 اور 2 سے 3 ہو گئے۔ حمزہ ابھی تک نہیں آئے۔ وہ اکثر دیر سے ہی آتے ہیں، مگر وہ بور ہو رہی تھی تو انٹر کام اٹھا کر کان سے لگایا اور دوسری طرف جمشید تھا۔ جی سر، آواز سنے بغیر وہ بولا، اور پھر حیا کی آواز سن کر معذرت کرنے لگا۔ سوری میڈم، مجھے لگا سر ہیں۔ اٹس اوکے، یہ بتاؤ حمزہ کب آئیں گے؟ وہ صوفے پر نیم دراز تھی۔ 11 بجے گئے تھے، مگر 12 بجے آ گئے تھے، وہ سوچتے ہوئے بولی، اور حیا کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ پھر وہ دوبارہ نہیں گئے؟ اسے جیسے تسلی نہیں ہوئی۔ نہیں۔ اوکے، ہاں سب ٹھیک ہے۔ حیا پریشانی سے کھڑی ہوئی۔ پہلے شیری کے کمرے میں دیکھا اور پھر اسٹڈی روم میں۔ کمال ہے، بڑبڑاتی ہوئی وہ نیچے آئی، پھر کسی خیال کے تحت بیسمنٹ کی طرف بڑھی۔ وہ بھی خالی تھا، مگر اترتی چلی گئی۔ وہاں اندھیرا تھا، مگر اوپر سے آتی روشنی میں چیزیں صاف دکھائی دے رہی تھیں۔ کانفرنس میز کے دوسری طرف نیچے سے کسی وجود کا احساس ہوا تو وہ اس طرف چلی گئی۔ وہاں اندھیرے میں کرسی سے ٹیک لگائے، ایک ٹانگ لمبی پھیلائے، دوسری کو اندر کو موڑے حمزہ بیٹھا۔ وہ اس کے سامنے بیٹھی۔ حمزہ، یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ وہ اندھیرے میں اس کے چہرے کے تاثرات ٹٹول رہی تھی۔ حمزہ نے چونک کر آنکھیں کھولی اور سر کرسی سے ہٹایا۔ حیا، میں قاتل نہیں ہوں۔ اس کی آواز گیلی محسوس ہوئی۔ تم ایک بہت اچھے انسان ہو حمزہ۔ کس نے کہا تم قاتل ہو؟ وہ کرب سے آگے ہوئی۔ ثقلین کہتا ہے میں نے سب کو مار دیا، میں نے رانیہ، ماما بابا کو مارا، اور اب اس نے کرب سے آنکھیں بند کی، میں تمہیں بھی مار دوں گا۔ ہمیشہ اس بات پر دور پور کر دینے والا حمزہ آج تکلیف کی انتہا پر بس بیٹھا تھا۔ ساکت بیٹھا، ہونٹ ہلتے نظر نہیں آ رہے تھے، آنکھوں کا کرب نظر آ رہا تھا۔ حیا تڑپ کر تھوڑا اور آگے ہو گئی۔ حمزہ، میں تمہیں سننا چاہتی ہوں، تم بولو جو تمہارے دل میں ہے، پلیز بولو۔ اس نے بے ساختہ حمزہ کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھ میں تھام لیا اور اس کے ہاتھ ٹھنڈے تھے، یک ٹھنڈے۔ کچھ رہا ہی نہیں بولنے کو۔ رانیہ کو میں نے کھو دیا، ماں بابا کو اپنی ضد کے آگے کھو دیا۔ وہ نہیں چاہتے تھے میں واپس ڈیوٹی جوائن کروں۔ رانیہ مجھے بلاتی رہی، میرے پاس وقت نہیں تھا، میرے پاس کسی کے لیے وقت نہیں، اور آج ایک لمحے کو ان کو دیکھنے کے لیے ترس رہا ہوں۔ وہ تینوں مجھ سے ناراض ہیں۔ میں نے سب کو مار دیا حیا، میں نے سب کو مار دیا۔ بیسمنٹ کی خاموشی میں اس کے دل کی سوز چیخ بلند ہوئی۔ حیا کو لگا اس کا دل کٹ کے رہ گیا۔ وہ ٹوٹا پڑا تھا، بکھرا پڑا تھا، ایک ایک ٹکڑا۔ حیا اس کی آنکھوں میں کچیوں کی طرح چپکے دیکھ رہی تھی۔ حمزہ، حیا نے دونوں ہاتھ اس کے گالوں پر رکھے۔ اس کی اپنی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔
तुमने कुछ नहीं किया, सब झूठ बोलते हैं रानिया, मामा बाबा को तुम पर फ़ख्र है। हमज़ा ने बेयकीनी से इसे देखा। हाया ने फ़ौरन तेज़ तेज़ गर्दन हिलाई। इनको अपने हमज़ा पर फ़ख्र है। हमज़ा ने अपनी खुद गर्जी के पीछे लाखों लोगों की जान दांव पर नहीं लगाई। नहीं, इनको मुझसे नफ़रत है, सब मुझे कातिल कहते हैं। मैं नहीं समझती। हाया ने पीछे होते हुए इसके हाथों को अपने हाथों में दबाया। हमज़ा के तने असाब ढीले पड़े। हाँ हमज़ा, तुम कातिल नहीं हो, तुम्हें बस गिल्ट है कि तुम इनको वक्त नहीं दे पाए, और गिल्ट जहर है, ये इंसान को अंदर ही मार देता है। हमज़ा ने नफ़ी में सर हिलाया, मगर हाया बोलती गई, तुम अपनी ड्यूटी की वजह से इनको वक्त नहीं दे पाए। अगर तुम्हें ये गिल्ट है तो निकल आओ इस गिल्ट से। हम सब ज़िंदगी में गलत करते हैं, गलतियों से पाक फैसले खुदा के हैं, इंसान के नहीं। मगर बेहतर वो है जो इन गलतियों को तस्लीम कर ले और तस्लीम कर ले, ना कि रोग में खुद को मार ले। सर कहते हैं एक औरत का बच्चा इसके सामने बैठा खेल रहा था और वो टब में गिरकर डूब गया और वो मर गया। हमज़ा, वो औरत पागल होगी, इसे गिल्ट था कि मैं इसे बचा नहीं सकी। पर मेरी जान, दरअसल इस बच्चे के लिए अल्लाह ने यही लिखा है। वो अपने अल्फाज पर गौर किए बगैर बोलती है। हम सब बहुत बड़ी गलतियां करते हैं, लेकिन या तो हम मानते नहीं या फिर शौक में चले जाते हैं। हम इनको कबूल नहीं करते, इनको सही करने की कोशिश नहीं करते। हमज़ा, माफ़ कर दो खुद को, प्लीज़ माफ़ कर दो। जो गलती होगी अब तक, इसके लिए खुद को माफ़ कर दो। तुम खुद को माफ़ नहीं करोगे तो कोई भी नहीं करेगा। ये होना ही है, जिसने मरना है वो मर जाएगा, जिसके साथ जब बिगड़नी है वो बिगड़ेगी। तुम कितने भी ज़हीन हो, अगर मेडिकल तुम्हारी फील्ड नहीं तो तुम कामयाब नहीं हो सकती। हम लोगों को माफ़ करते हैं, लोगों से माफ़िया मांगते हैं, पर ख़ुद को गलतियों के लिए माफ़ क्यों नहीं करते? क्यों इनको रोक बनाकर ज़िंदगी को अजाब बना लेते हैं? और ख़ुद अपनी गलतियों को तस्लीम करना और ख़ुद को माफ़ करना कब शुरू करेंगे? और तुम कातिल नहीं हो, समझे? तुम वादा करो ख़ुद को माफ़ करोगे। दूसरों को माफ़ी के लिए पहले ख़ुद अपनी गलती को तस्लीम करना होता है। हाँ, वो इतना कह पाई। हाया इसका हाथ अपने हाथ में लिए इसे अपने साथ होने का एहसास दिला रही थी। काफ़ी देर वो बैठे रहे यूं ही हाथों में हाथ लिए। काफ़ी देर बाद हाया को हमज़ा की आवाज़ सुनाई दी। क्या तुमने मुझे मेरी जान कहा था? इसकी आंखें बंद थी। हाया ने ज़ुबान दांतों में दबाई और मुस्कुराहट छुपाने लगी। मुझे याद नहीं। हमज़ा ने आंखें खोलकर इसे देखा और अपनी फैली टांगें समेटी। नहीं, मैंने सुना तुमने मुझे मेरी जान कहा। वो आबरू उठाए इसे देख रहा था। तुम ठीक हो अब? हाया ने मौजू बदलना चाहा। हमज़ा ने इस्बात में सर हिलाते तीसरी बार पूछा, क्या तुमने मुझे मेरी जान कहा? हाया ने इसके हाथ छोड़ दिए। वो चौकड़ी मारकर इसके सामने बैठ गई। कहा था, और अब जब मैंने अपनी इतनी एनर्जी वेस्ट की है बोलने में और तुम ये इतना अच्छा भी महसूस कर रहे हो, इनाम तो बनता है। सो मिस्टर हमज़ा, मे आई हग यू? वो सरशार सी बोली। इसी के अंदाज पर हमज़ा के लब मुस्कुराहट में ढीले। इसने अपनी हाथ आगे बढ़ाकर इसे अपनी तरफ आने का इशारा किया। वो जी जान से मुस्कुराई, हाथ थामा और घुटनों के बाल खड़ी हुई, दोनों बाजू इसके गले में डालकर इसके गाल से गाल मिस कर दिए। मैं नहीं कहता तुम्हारा नाम बेहया होना चाहिए, वो सरगोशी के अंदाज में बोला। हाया ने सर इसके कंधे से उठाया और मसनूई गुस्से से घूरा। दोबारा इसके गले लग गई और हल्की सी सरगोशी हुई। आई लव यू। हमज़ा ने दोनों बाजू इसके गिट बांधते इतनी ही इत्तेदाल से सरगोशी की। अस्तगफिरुल्लाह। हाया ने हल्का सा कहगल गाया और हमज़ा ने अपनी गिरफ्त और मजबूत कर दी। अस्तगफिरुल्लाह एक बार फिर आवाज़ सुनाई दी। दोनों ने चौंक कर एक दूसरे को देखा और फिर मेज़ के नीचे से सीढ़ियों की तरफ देखा। आवाज़ वो पहचान चुके थे। हाया मेज़ से अलग होकर खड़ी हुई। हमज़ा ने अपना हाथ हवा में उठाया तो हाया ने इसका हाथ पकड़ा और वो भी खड़ा हो गया। सामने शेरी खड़ा था जो अब वापस मुड़ रहा था। मैंने कुछ नहीं देखा। इसने पहले सीढ़ियों पर कदम रखा और हाया हमज़ा ने नज़रों का तबादला किया। रुक गए। हमज़ा ने इसे आवाज़ दी। वो वापस मुड़े बगैर रुक गया। अब दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े इसके पीछे खड़े थे। हाया के गाल गुलाबी पड़े हुए थे। मैंने नया परफ्यूम लिया, वही देख रही थी कि यह कैसा है। हमज़ा ने हाया की तरफ देखते बाएं आंख दबाई और हाया ने इसके हाथ पर गिफ्ट मजबूत की। ओ अच्छा, तो आप लोग परफ्यूम खेल रहे थे। वो सर हिलाते हुए वापस इनकी तरफ मुड़ा। मैंने भी माल रोड से ये नया परफ्यूम लिया है।
حمزہ بھائی بتائیں کیسا ہے؟ وہ اپنی شرٹ کندھے سے کھینچ کر آگے ہوا اور حمزہ نے اسے گلے لگایا اور ہلکے سے سرگوشی کی۔ شرم تو نہیں آتی شریف لوگوں کے گھر بغیر اجازت کے گھستے ہو؟ اس نے شیری کو اپنی پوری قوت سے دبایا اور وہ کراہا۔ حمزہ نے گریفت ڈھیلی کی تو وہ بولا، شریف لوگوں کو چاہیے باہر کا دروازہ بند کر لیں۔ حمزہ نے مسکراتے ہوئے اسے خود سے الگ کیا۔ زبان چلنے لگ گئی ہے۔ شیری نے سر کو خم کر دیا۔ الحمدللہ، بھائی سے ہی ملتے رہو گے، مجھے بھی بتاؤ گے پروگریس کہاں تک پہنچی؟ وہ ان دونوں کی سرگوشیوں سے بے نیاز بولی تو شیری جھٹ سے بولا، بھابھی مجھے گھر سے بیچ کر یہاں پر پروگریس ہی تو ہوئی ہے۔ اس نے دونوں ہاتھ ہوا میں اٹھا کر زمین کی طرف اشارہ کیا اور حیا نے دوسرے ہاتھ سے حمزہ کا بازو تھاما۔ استغفراللہ، وہ کتنے ماہ بعد اس گھر نے سب کو ایک ساتھ ہنستے ہوئے دیکھا۔ یہ صبح پورے پاکستان پر ایک جیسی اتری، وہی سورج، وہی گرمی، مگر حمزہ کے گھر میں یہ عام دنوں سے مختلف تھی۔ شیری واک کے لیے گیا ہوا تھا۔ حمزہ کے کمرے میں جھانکو تو حمزہ ڈریسنگ کے سامنے کھڑا ریسٹ واچ باندھ رہا تھا اور ذرا کی ذرا نظر وہ پیچھے پڑی حیا پر ڈالی۔ گھڑی باندھ کر وہ پیچھے کو مڑا۔ حیا نے کروٹ لی، نیم آنکھوں سے حمزہ کو دیکھا جو خود میں مگن تھا اور مسکرا کر دوبارہ آنکھیں بند کر لی۔ مس حیا، اگر آپ جاگ گئی ہیں تو اٹھ کر غریبوں کو ناشتہ کروا دیں، کچھ حساب چکانے ہیں۔ وہ حیا کی کھل کر بند ہوئی آنکھوں کو دیکھ چکا تھا۔ مسز، اس نے نیند میں تصحیح کیا۔ اوکے مسز حمزہ۔ وہ بیڈ سے اپنا والٹ اٹھانے جھکا اور حیا نے چہک کر آنکھیں کھولی۔ پیار احترام سب تھا ان آنکھوں میں۔ تھوڑی دیر وہ یوں ہی جھکا رہا۔ ناشتہ بنا دو، اس کے گال کے ساتھ اپنی انگلیاں مس کرتا وہ پیار سے بولا۔ شیری آیا تھا تمہیں واک کے لیے بلانے، اور وہ دوبارہ کھڑا ہوا تو حیا بھی اٹھی۔ اور پھر وہ نہیں گیا؟ گیا ہے مگر اکیلا۔ حمزہ نے پرفیوم خود پر چھڑکا۔ آ جاؤ نیچے، بھوک لگی ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ نیچے اتری تو حمزہ اور شیری کسی کرکٹ میچ پر تبصرہ کر رہے تھے۔ تم نے مجھے کیوں نہیں اٹھایا واک کے لیے؟ بالوں کو جوڑے میں باندھتی وہ کچن کی طرف گئی۔ آپ سوئی ہوئی تھی غالباً، آپ نے اپنے صبح دیر تک اٹھنے کی عادت نہیں بدلی، وہ سنجیدگی سے کہتا ہوا دوبارہ حمزہ کی طرف متوجہ ہوا، اور حیا اس کا طنز سمجھتی مسکراتی ہوئی کچن میں چل دی۔ اسے حمزہ کے لیے سینڈوچ اور شیری کے لیے پراٹھے، آملیٹ اور کافی بنانی تھی۔ حمزہ اٹھ کر کچن ونڈ پر بازو ٹکائے کھڑا ہو گیا۔ وہ کام کرتی رہی، حمزہ ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہا۔ یہ تبھی تھا جب اچانک شیری نے ریموٹ زمین پر پٹکا اور وہ چلانا شروع کیا۔ حیا بدحواس کچن سے نکلی اور حمزہ پہلے ہی وہاں پر پہنچ چکا تھا۔ مجھے وہ چاہیے، مجھے وہ دے، مجھے وہ چاہیے۔ شیری کیا ہو گیا ہے؟ حیا اس کی طرف لکھ بھی تو وہ گھرایا۔ پیچھے رہے مجھ سے، پہلے مجھے نقلی پاؤڈر دیتی رہی، اب میرے بھائی کو بھی مجھ سے چھین لیا۔ وہ ہانپ رہا تھا۔ شیری، حمزہ نے اسے چپ کروانا چاہا۔ حیا کو سمجھ ہی نہیں آئی یہ کیا ہو رہا ہے۔ آپ تو رہنے ہی دیں حمزہ بھائی، مجھے گھر سے نکال کر آپ لوگ اپنی لائف پلان کرنے لگے۔ آپ اتنا بھی نہیں سوچا میں ٹھیک ہوں یا نہیں۔ اس نے صوفے پر پڑے رکھے کشن یکدگرے مارے۔ مجھے نہیں پتا، مجھے وہ چاہیے، وہ چلایا۔ حمزہ نے اسے کالر سے پکڑ کر ایک تھپڑ جارا۔ شیری نے دوبارہ آنکھیں بند کر کے کھولی، ہاتھ منہ پر رکھا۔ کیا چاہیے؟ ہاں بول۔ حمزہ اس کے کالر سے پکڑ کر پوچھ رہا تھا، اور وہ معصومیت سے بولا، مجھے جونیئر حمزہ چاہیے جو مجھے شیری چاچو کہہ کر بلائے۔ ہاتھ بدستور منہ پر تھا۔ حیا نے بے یقینی سے اسے گھورا اور حمزہ کا دل چاہا ایک اور تھپڑ لگائے۔ یہ بات تو آرام سے نہیں کہہ سکتا تھا، یہ ڈرامہ کرنا ضروری تھا۔ اب دونوں ہاتھ کمر پر رکھے کھڑا ہوا۔ آپ لوگ مجھے اگنور کر رہے ہیں، یوں نہیں چلے گا۔ اگر یوں ہی کرنا ہے تو مجھے نہیں پتا، مجھے میری بیوی چاہیے۔ وہ بچے کی طرح کشن گود میں دبائے ہاتھوں کا پیالہ بنائے منہ اس پر دھارے بیٹھا تھا۔ سمایا پسند ہے؟ حمزہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ پھیلاتے ہوئے پوچھا۔ ہاں۔ وہ حیران ہوا، شاکڈ ہوا، پریشان ہوا۔ آپ ایسا کیسے کہہ سکتے ہیں بھائی، وہ میری دوست ہے بس۔ وہ بے یقینی کی کیفیت میں بولا۔ اچھا چلو، میں پھر ماسی سے انیکا کی بات کرتا ہوں۔ حمزہ کھڑا ہونے لگا اور شیری نے جھپ کر اس کا ہاتھ پکڑا۔ سمایا پسند ہے، کچھ دیر پہلے کی ڈرامے بازی غائب ہو گئی۔ حمزہ نے گہرا سانس لیا اور کچن ونڈ سے حیا کو اشارہ کیا۔ حیا نے وہیں سے اس کے ڈرامہ باز کو دیکھا اور سمایا کو فون ملایا۔ مس سمایا، کیا آپ میری دیورانی بننا پسند کریں گی؟ وہ دوبارہ اسی بیٹھک میں بیٹھا ہوا تھا، مگر اب کہ وہ روب لگ رہا تھا اور چہرے پر اطمینان۔ ثقلین صاحب، انسان کتنا معصوم ہے نا، اسے لگتا ہے ہمارے لیے جال بن رہا ہے۔
پر اصل میں اللہ ہمارے لیے اس بندے کے ذریعے راستہ بنا رہا ہے۔ ثقلین کو سمجھ ہی نہیں آئے وہ کیا کہنا چاہتا ہے، پر حمزہ کا اشارہ ثقلین کی باتوں کی وجہ سے حیا کے ساتھ اس کے رشتے کی ابتدا پر تھا۔ آپ کی حاجن بی بی کا ٹرائل شروع ہو گیا ہے کل، اور ہم کوشش کریں گے معصوم لڑکیوں کے دندے اور ڈرگ ڈیلنگ کے جرائم اور قتل وغیرہ ملا کر ان کو پھانسی کی سزا ہو۔ وہ مسکراتا ہوا کھڑا ہوا، اور ہاں، آپ کے ایک سکینڈل کی ویڈیو میرے پاس۔ اس نے سوچنے کے انداز میں ناخن سے آبرو کھجائی۔ غالباً کسی کلب کی ویڈیو ہے، وہ خود سر ہلاتے ہوئے بولا۔ ثقلین کے منہ پر ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک جا رہا تھا۔ میں تمہیں وہ عنایت سے انگلی اٹھا کے آگے بڑھا اور حمزہ نے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے۔ آہاں، سوچنا بھی نہیں، اس کی بہت سی کاپیز جو میں نے اپنے دوستوں، کلیگز اور فیملی کو بانٹ دی، اور ہدایت کی اگر مجھے اور میری فیملی کو کچھ ہوا تو وہ ویڈیو میڈیا کو دے دے۔ تو اب آپ کی عزت آپ کے ہاتھوں میں ہے، سو جو آپ کرنا چاہیں کر لیں۔ ثقلین نے اپنا ویسٹ کوٹ اتار کر صوفے پر مار دیا اور وہ لمبے لمبے ڈگ بڑھتا نکل گیا۔ باہر رات اتر رہی تھی۔ وہ ابھی تھانے سے آیا اور اب بالکنی میں زمین پر دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ جب حیا اسے کافی دینے آئی اور اس کے ہاتھ سے کپ پکڑے، اس نے حیا کو دیکھا جو پہلے سے زیادہ تیار تھی۔ کہیں جا رہی ہو؟ مگ لبوں سے لگاتے ہوئے اس نے پوچھا۔ حیا نے آنکھیں سکیڑی۔ میں نے کہاں جانا ہے؟ نہیں، میرا مطلب اتنی تیار ہوئی؟ اس نے شانے اٹھائے اور حیا کا دل چاہا اس کا منہ کافی میں ڈبو دے۔ بدتمیز! اصل میں نا میرا ایک عدد شوہر ہے، ہاں کافی زیادہ خروس ہے، پر کیا کروں، بیوی حقوق تو پورے کرنے ہی پڑتے ہیں، تو سوچا تھوڑی تیار ہو جاؤں تاکہ جب میرا تھکا ہارا شوہر گھر آئے تو خوبصورت بیوی کو دیکھ کر اس کی تھکن دور ہو جائے۔ وہ تو شروع ہی ہو گئی تھی۔ حمزہ مگ کو دوبارہ لبوں سے لگائے مسکرائے، اور پھر جب مگ ہٹایا تو وہ سنجیدہ تھا۔ کتنا بولتی ہو تم؟ حیا اپنی مٹھیاں بیچ کر بہت سا غصہ اپنے اندر اتارا۔ آئی ہیٹ یو! پیر چٹکتی وہ کمرے میں چلی گئی۔ حمزہ نے انگلیوں سے ماتھا کھجایا اور مسکراتے ہوئے ایک طرف پڑا فون اٹھایا، فیس بک کھولی اور سکرول کرنے لگا۔ ایک جگہ اس کا ہاتھ رک گیا اور آنکھیں بے یقینی سے پھیلی۔ اسکرین پر شیری کا سٹیٹس تھا، ہیو یو گائز ایور پلے پرفیوم؟ حمزہ بھائی ڈو دس، اور آگے ونک ایموجی تھا، اور نیچے 11 کمنٹ تھے۔ کافی مگ ایک طرف رکھتے ہوئے اس نے کمنٹ سیکشن کھولا۔ سب سے پہلا کمنٹ انیکا کا تھا۔ مجھے یقین نہیں آتا حمزہ بھائی کوئی گیم کھیلتے ہیں، وہ تھوڑے بورنگ ہے۔ آگے بندر نے منہ پر ہاتھ رکھا تھا۔ حمزہ نے اس پر اینگری ری ایکشن بھیجا۔ نیچے شیری نے حمزہ کو مینشن کیا۔ حمزہ انیکا کچھ کہہ رہی ہے، وہ بھی کمنٹس تھے مگر حمزہ نے پوسٹ کا اسکرین شاٹ کر لیا اور شیری کو واٹس ایپ کیا۔ کیا ہے یہ؟ ساتھ ہی اسکرین پر شیری کا جواب آیا، اسے اسٹیٹس کہتے ہیں حمزہ بھائی۔ اور حمزہ دوسرے ہاتھ میں مگ اٹھاتے کھڑا ہوا اور اب وائس میسیج بھیج رہا تھا، ڈیلیٹ کرو اسے ابھی۔ سوری بھائی، شیری اپنے الفاظ کبھی واپس نہیں لیتا۔ ساتھ ویک ایموجی تھا۔ شیری میں تجھے دیکھ لوں گا۔ حمزہ نے اسے ڈرانا چاہا۔ بھائی، بابی کہتی ہیں پچھتاوے ہمیں اندر سے مار دیتے ہیں، اس لیے اب میں پچھتاتا نہیں ہوں، اور وہ بھی ڈیٹ بنا ہوا تھا۔ اوکے، سی یو سون میرے بھائی۔ اس نے آخری پیغام بھیجا اور نیٹ آف کر دیا۔ شیری ویل گریٹ۔ حمزہ نے کمرے میں جاتے ہی جیسے خود کو یاد کرا۔ دوپہر کے 2 بج رہے تھے۔ حمزہ ابھی راتبہ کو ایئرپورٹ سے پک کر کے آیا۔ حیا نے اس کے دروازے پر استقبال کیا۔ اب وہ کچن میں کھڑی کھانا کھانے کا انتظار کر رہی تھی۔ حمزہ نے اسے اچانک بلایا اور اب شیری کی شادی کی خبر سے لا علم تھی۔ جوس کا گلاس ختم ہوتے ہی وہ حمزہ کی طرف مڑی۔ ہاں بھائی، اب بتاؤ تمہیں ایمرجنسی میں کیوں بلانا پڑا؟ پھر راتبہ نے کچن ونڈو سے حیا کو دیکھا جس کا رخ اسٹور کی طرف تھا۔ دس از گڈ نیوز، وہ چہہ کر بولی۔ حمزہ نے مصنوعی گھورا اور استغفر اللہ راتبہ نے کہکا لگایا اور حمزہ کے سر پر چیت رسید کی۔ تنگ مت کرو اس کو، شی از نائس لیڈی۔ حمزہ نے آنکھیں گھمائی۔ کم آن ماسی، آئی ایم آلسو گڈ مین۔ وہ دونوں بازو راتبہ کے گلے کے گرد باندھے اس کے کندھے سے سر ٹکائے بولا۔ حیا نے کچن ونڈو سے ماسی بھانجی کا پیار دیکھا۔ بتاؤ پھر کیوں راتوں رات بلایا؟ حمزہ سیدھا ہوا۔ ماسی، میں جانتا ہوں آپ مجھ سے پیار کرتی ہیں اور شیری بھی آپ کو بہت پیارا ہے، تبھی آپ شیری اور انیکا کا عقد چاہتی تھی۔ وہ رکا اور ایک نظر راتبہ کے چہرے پر ڈالی جو بغور اسے سن رہی تھی۔
पर मासी जोड़े तो आसमान पर बनते हैं ना, और अल्लाह ने जिसको जिसके लिए लिखा है वो इसे मिलेगा। जैसे देखे ना, अगर कुछ आपका नहीं है तो वो पूरी दुनिया जोर लगा ले, वो आपको नहीं मिल सकता। और मैंने आपको इस रिश्ते के सिलसिले में बुलाया है, और अपने और रातबा के वो अपने और रातबा के हाथों को देख रहा था। क्या आप रस्म के लिए शेरी की अम्मी बनकर समाया के घर जाएंगी? वो परेशान सा बोला, और रातबा ने इसके गाल पर हाथ रखा। क्यों नहीं जाओगे मेरे बच्चे, तुम लोग? मैं नहीं जाऊंगी तो कौन जाएगा? आप इस बात से खफा नहीं है? रातबा ने हाथ उठाया। मासी की जान, तुम्हें क्यों लगता है मैं खफा हूँ? जान से हमज़ा को कुछ याद आया और मुस्कुराना चाहा, मगर इस वक्त वो अहम मौजू पर बात कर रही थी। शेरी अनीका से शादी नहीं करना चाहता, आपको बुरा नहीं लगा? नहीं हमज़ा, मुझे इस बात का बुरा नहीं लगा। एक नर्स थी, उसने 30 से 45 साल नर्सिंग की, और वहाँ से रिटायर होने के बाद उसने एक बुक लिखी जिसमें उसने बताया कि ज़्यादा लोग जब मरने की स्टेज पर पहुँच जाते हैं तो तब उनको एहसास होता है कि उन्होंने जो ज़िंदगी है वो दूसरों के बल पर जी, अपनी लिए तो उन्होंने कुछ जिया ही नहीं। इसलिए मैं चाहती हूँ, जो मेरे बच्चे चाहते हैं मैं उनके हक़ में जाना चाहती हूँ। मैं किसी पर ज़बरदस्ती कोई भी फ़ैसला थोपना नहीं चाहती। हाया ने किचन से बाहर देखा, और रातबा के हाथ अब भी हमज़ा के हाथ में थी। वो जानती थी क्या बातें हो रही हैं। आखिर को रात में तो इसने हमज़ा को हिम्मत दी थी। हमज़ा, जब हमने कोई सूट लेना हो तो हम घंटों लगाकर ख़रीदते, हम अगर लाते हैं, बच्चे को दिखाते हैं, इसे पसंद ना हो तो वापस कराते हैं, या कहते हैं खुद साथ आए तो फिर तुम्हें पसंद हो। हमज़ा, सूट एक दो बार या ज़्यादा से ज़्यादा चेंज कर लिया जाता है, पर बच्चे पार्टनर के साथ सारी ज़िंदगी गुजारनी होती है, इसलिए भी बच्चे को आगे करना चाहिए। देखो, तुम इसके साथ रह भी लोगे या नहीं, पर हम इसको अपनी अना का मसला बना लेते हैं, और लोग बेवकूफ़ होते हैं जो बच्चों के रिश्ते पीछे नाराज़गियाँ पा लेते हैं। तुम्हें पता है, बड़े बूढ़े कहते हैं नसीब की बात है, इसकी वजह बनाकर अपनों से दूर हो जाना हमाकत है। और मासी की जान, रातबा ने इसके गाल चुटकी में भरा। मैं अहकमत नहीं हूँ, और ना ही मैं शेरी को ऐसा कोई पछतावा देना चाहती हूँ। थैंक यू सो मच मासी, मैं बहुत परेशान था इस बात को लेकर, एंड नाउ आई एम रिलैक्स्ड। वो रातबा का गाल चूम रहा था। आई लव यू, वो दोबारा इसके कंधे तक नीचे को सरक रहा था। आई लव यू टू, हाया ने शीशे की मेज़ पर ट्रे रखते हुए कहा। हमज़ा ने एक नज़र रातबा को देखा और फिर हाया को, और दिल में पूरी ईमानी जज्बे से अस्तगफिरुल्लाह कहा, और फिर रातबा के कान पे बड़बड़ाया। आई सेड द फॉर यू, रातबा ने रातबा ने अपनी मुस्कुराहट दबाते हाया को देखा, जो अब ट्रे में से प्लेट निकाल रही थी। वैसे हमज़ा, ये जो तुमने बातें की अभी, ये तुम्हारी बीवी ने तुम्हें सिखाई हैं? हाया ने मुस्कुराहट दबाई, और हमज़ा ने मुंह बनाया। आपको लगता है मुझे कुछ नहीं आता? वो बुरा मान गया था। तभी शेरी बैरूनी दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ और रातबा को देखकर चौंका। हेलो ब्यूटीफुल लेडी, व्हाट अ प्लेजेंट सरप्राइज। वो रातबा के गले लगा, और रातबा ने इसके गाल चूमे। कहाँ से आ रहे हो? अब शेरी का कान इसके हाथ में था। अरे मासी यार, दर्द होता है। वो अपना कान छुड़वा रहा था। आप सबका सही है, जिसका दिल करता है थप्पड़ लगा देता है, कान खींच लेता है। मुझे तो लगता है मैं सुतेला हूँ। वो जज्बाती सा बोला तो रातबा की दूसरी तरफ बैठे सुतेले तो तुम हो। हमज़ा ने रातबा के ऊपर से हाथ घुमाकर इसके सर पर मारा। शेरी ने इसका हाथ पीछे किया। रातबा का हैरत से मुंह खुला। किसने थप्पड़ मारा तुम्हें? शेरी चुप हो गया तो हमज़ा मूड में सीधा हुआ। हाया दूसरे सोफे पर बैठ गई। मैं बताता हूँ मासी। ये क्या बताएगा? और शेरी चिल्लाया। बाई नहीं प्लीज़, हमज़ा बताओ मुझे इसने क्या किया। रातबा तो तशवीश हो रही थी। हमज़ा ने कहने को मुंह खोला और शेरी चिल्लाया। भाई आपको भाभी की कसम। हमज़ा ने अजनबी से इसे देखा और हाया मसनूई गुस्से से बोली। हाँ तो तुम मुझे मरवा दो। रातबा और शेरी एक साथ हंसे। तभी हमज़ा का फ़ोन बजा और फ़ोन देखते रंगत एक लम्हे को ज़ायल हुई। फिर वो माजरत करता हुआ खड़ा हुआ और इसका रुख अब सीढ़ियों की तरफ था। रातबा भी उठकर कमरे में चली गई और शेरी ने आगे होकर हाया के पास सरगोशी की। किसी लड़की का चक्कर है, नज़र रखा करें, एहतियात से कहता हूँ। वो सीधा हुआ और हाया बोली, वो ऐसा नहीं है, इन्होंने आपसे कहा है वो आपसे प्यार करते हैं। फिर वो खुद बोला, नहीं कहा होगा। आई नो। हाया का दिल रुकने लगा तो वो शेरी को भी जानती थी। ये लाजिम इसका कोई प्रैंक होगा। ओके, मर्ज़ी है आपकी।
شیری نے کندھا اکچایا اور پھر حمزہ کیوں کسی لڑکی کے چکر میں پڑنے لگا؟ خط ہے شیری کی۔ 7 سال کے بعد شیری اور سمایا اسلام آباد شفٹ ہو گئے تھے اور حمزہ اور حیا کا بیٹا تھا ارباز۔ وہ سب بہت اچھی زندگی گزار رہے تھے۔ شیری اور سمایا رادبہ کے ساتھ رہتے تھے اور وہ اسلام آباد میں بہت زیادہ خوش تھے اور وہ ریٹائر ہو چکے تھے۔ حمزہ بھی ریٹائر ہو چکا تھا اور وہ بھی اسلام آباد میں آ چکا تھا جب وہ ریٹائر ہوا تھا، کیونکہ وہ لاہور میں نہیں رہنا چاہتا تھا، اس لیے وہ بھی اسلام آباد جو ہے وہ شفٹ ہو چکا تھا۔ ان کا ایک بیٹا تھا اور حیا جو تھی وہ ایک کالج میں موٹیویشنل لیکچر دیتی تھی اور حمزہ کا بیٹا بالکل جو ہے وہ حیا پر گیا تھا۔ وہ سب لوگ زندگی بہت حسین گزار رہے تھے اور اسی طرح ایک خوبصورت ناول کا اینڈ جو ہے وہ یہاں پر ہوتا ہے۔ تو چلیے فرینڈز، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔